औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे छठी जमात के बच्चों, जैसे कि आप जानते हैं कि ये जो अनवान है शायरी कश्मीर महजूर, इसका आधा हिस्सा हमने पढ़ा था। आज इसका अगला हिस्सा हम पढ़ेंगे। शाबाश बच्चों, शायरी कश्मीर महजूर तोह छो पता महजूर उस अमिस तखल्लुस कशीर हुंद शायर उस यह असल नाम उस अमिस पूरा नाव उस अमिस पीरजादा गुलाम अहमद। यह उस जामुत मित्री गाम डिस्ट्रिक्ट पुलवामास मज 1 अगस्त 1867 मज। वालिद सबस यानी बाब सबस मालिस उसुक नाव पीर अब्दुल्ला शाह तो माज उसुक नाव वालिदास उसुक नाव सईदा बेगम। ठीक, शाबाश। अम पत परो इस आज अमुक दुयम हिस्स। शाबाश बच्चों, तुह खुलो किताब पन तुह पढ़ो ध्यान से बूझो। महजूर पहले कश्मीरी शायर हैं जो अवाम में बेहद मकबूल हुए। चनाचे कश्मीर में हर तरफ इनके गीत और गज़लें गाई जाती हैं। किसान खेतों में काम करते हुए इनके नगमे गाते हैं। बच्चे बागों में इनके गीत गाते हैं। औरतें शादियों और त्योहारों के मौक़ों पर महजूर का कलाम गाती हैं। महजूर को अपने वतन से बड़ी मोहब्बत थी। इन्होंने अपनी शायरी में कश्मीर के बागों, फूलों, चश्मों वगैरह की बहुत तारीफ़ की है। महजूर सिर्फ शायर नहीं थे बल्कि आला पाए के आलिम भी थे। लद्दाख गए तो लद्दाख का सफ़रनामा लिखा, जो सियाहों के लिए आज भी बड़ा फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। पटवारी रहे तो पटवारी के नाम से एक छोटी सी किताब लिखी, जो पटवारियों को उनके काम में मदद दे सकती है। अपने मुर्शिद कलंदर रहीम साहिब की ज़िंदगी पर हयात रहीम के नाम से एक तज़किरा लिखा। इसके अलावा इनकी और भी कई तसानीफ़ हैं। महजूर की मकबूलियत का अंदाज़ा इससे लगाया जा सकता है कि इनका कलाम इनकी ज़िंदगी में कलाम महजूर के नाम से 11 हिस्सों में और पयाम महजूर के नाम से 6 हिस्सों में शाया हुआ। महजूर कश्मीर के पहले शायर हैं जिनका कलाम इनकी ज़िंदगी में कई बार शाया हुआ। यहाँ तक कि बैज़ हिस्से दीवानागरी और रोमन रस्मुल ख़त में भी शाया हुए। इनकी बहुत सी नज़मों का तर्जुमा अंग्रेज़ी, हिंदी और उर्दू में हो चुका है। महजूर कश्मीर के पहले शायर हैं जिन पर एक फ़ीचर फ़िल्म और एक दस्तावेज़ी फ़िल्म बनाई गई। उनका कलाम गाने की वजह से महमूद शहरी बहुत मशहूर हुए। वो लाहौर जाके महजूर का कलाम गाते थे, जो रिकॉर्ड होता था। अफसोस कि इतने बड़े और मकबूल शायर ने मुलाज़मत में बड़ी तकलीफ़ें उठाएं, जिनका तज़किरा इन्होंने अपने खुतूत में किया है। वो ज़बरदस्त वतन परस्त थे और इन्हें वतन की एक एक चीज़ से मोहब्बत थी। तारीख़ी अदबियाती कश्मीर की तरतीब के सिलसिले में वो दहली गए और वहाँ कुतुब खानों में मुताला करते रहे। मुख्तलिफ़ अदबी अंजुमनों से भी वाबस्ता रहे। सहाफ़त में भी दिलचस्पी ली। शाबाश। प्यारे बच्चों, ठीक पढ़ बूझो। महजूर पहले कश्मीरी शायर हैं जो अवाम में बेहद मकबूल हुए। महजूर उस काशिर शायर यानी कश्मीरी शायर उस काशिर पर शेर लिखा युम गोडनुक काशिर शायर युस मतलब यम सिंद शेर काशिर शेर लूकन मज सठा मकबूल तो मशहूर गई। दपान अम सिंद शेर कशीर मज हर तरफ प्रथ अंद गेवन अम सिंद गज़ल अम सिंद गीत कसिंद महजूरिन प्रथ अंद कशीर मज गेवान लूख। किसान खेतों में काम करते हुए इनके नगमे गाते हैं। मतलब ज़मींदार पन्निस ज़मीनस मज काम कार करान, तत अम सिंद महजूरिन नगमा गीत गेवान आसान। बच्चे बागन मज महजूर सिंद गीत गेवान। जन मतलब शादियन मज, खानदरन मज, त्योहारन पे, बड़न दोहन पे, इमन मौकन पे महजूरिन कलाम गेवान। महजूर पन्निस वतनस सतन सठा मोहब्बत, पन्निस वतनस सतन सठा मोहब्बत करान। इन्होंने अपनी शायरी में कश्मीर के बागों, फूलों, चश्मों वगैरह की बहुत तारीफ़ की है। दपान महजूरन छ पन्नी शायरी मज कशीर हिंदन बागन, फूलन तो चश्मन हंस सठा तारीफ़ करमज। महजूर सिर्फ शायर नहीं थे। दपान महजूर उस न सिर्फ शायरी यतन कहें बल्कि यह उस बड़े पायुक थोद इल्म ते उस, बड़े पायुक इल्म ते उस, शायर ते उस, शायरी युत उस न कि
کینٛہہ عٲلِم تہِ اوس دَپان مہجوٗر ییٚلہِ لداخ گوٚو لداخَس منٛز ڈیوٗٹی تہِ تَتہِ لیوٗکھ أمۍ سفرنامہ لداخ کا سفرنامہ لیوٗکھ أمۍ یُس مطلب ییٚلہِ یہِ لداخ گوٚو أتھۍ دوران یُس أمۍ سُنٛد یہِ سفر روٗد یِہوٚے سفرنام لیوٗکھ أمۍ یُس سِیاحَن خٲطرٕ یعنی سٲلٲنٮ۪ن خٲطرٕ ٹیوٗرِسٹَن خٲطرٕ سٮ۪ٹھاہ فٲیدٕ منٛد ثٲبِت چھِ گوٚمُت پٹھوٲرۍ بَنیٛو روٗد یہِ مہجوٗر پٹھوٲرۍ دوران لیٚچھ أمۍ اَکھ کِتاب اَکھ لۄکٕٹ کِتاب اَکھ پٹھوٲری کے نام سے یَتھ پٹھوٲری کِتابہِ ناو چھِ دَپان یُس پٹھوارٮ۪ن ہٕنٛدۍ خٲطرٕ آزکٮ۪ن پٹھوارٮ۪ن تمامَن پٹھوارٮ۪ن خٲطرٕ سٮ۪ٹھاہ کارآمد ثٲبِت چھِ سپدیمٕژ تَمہِ سۭتۍ چھِ تِمَن پنٛنہِ پٹھوارِ اَتھ کامہِ منٛز مدد میلان اپنے مرشد قلندر رحیٖم صاحب کی زندگی پر حیات رحیٖم کے نام سے ایک تذکرہ لیکھا دَپان پَنُن پیٖر پَنُن مرشد اوسُس مہجوٗرَس ییٚمِس ناو اوس قلندر رحیٖم صاحب تٔمۍ سٕنٛز زندگی پٮ۪ٹھ لیکھُن حیاتِ رحیٖم یعنی تٔمۍ سُنٛد حیاتِ زندگی لیٚچھَن تَتھ پٮ۪ٹھ کوٚرُن تذکِر پنٛنِس مرشد سٕنٛدِس زندگی پٮ۪ٹھ حیاتِ رحیٖم لیٚچھُن اَکھ تذکِرٕ اس کے علاوہ ان کی اور بھی کئی تصنیٖف ہے اَمہِ علاوہ چھِ تٔمۍ سٕنٛدۍ واریاہ باقٕے کینٛہہ تصنیٖف یِم تٔمۍ لیوٚکھمُت چھِ تصنیٖف چھُ کوٚرمُت مہجور کی مقبولیت کا اندازہ اس سے لگایا جا سکتا ہے کہ ان کا کلام ان کی زندگی میں کلام مہجور کے نام سے 11 حصوں میں اور پیام مہجور کے نام سے 6 حصوں میں شائع ہوا دَپان مہجور سٕنٛز مشہوٗریت یعنی مقبولیتُک انداز چھِ یِتھ پٲٹھۍ یِوان لگاونہٕ کہِ أمۍ سُنٛد کلام یُس چھُ سُہ گوٚو أمۍ سٕنٛزِ زندگی منٛز مہجور سُنٛد کلام یُس چھُ مہجور سٕنٛزِ زندگی منٛزے گوٚو سُہ مطلب کلامِ مہجور کہِ نامہٕ سۭتۍ 10 حصن منٛز شایع تہٕ پیامِ مہجور گوٚو 6 حصن منٛز شایع مہجور سٕنٛز زندگی منٛزے مہجور کشمیر کے پہلے شاعر ہیں جن کا کلام ان کی زندگی میں کئی بار شایع ہوا دَپان مہجور چھُ کٔشیٖرِ ہُنٛد گۄڈنیُک سُہ شٲعر ییٚمۍ سُنٛد کلام گوٚو أمۍ سٕنٛز زندگی منٛزے شایع مطلب یُس چھپیو أمۍ سُنٛد کلام چھپیو کِتابن منٛز شایع گوٚو أمۍ سٕنٛز زندگی منٛزے یہاں تک کہ بیچ حصے دیوانہ گری اور رومن رسم الخط میں بھی شایع ہوے باقٕے کینٛہہ حصہٕ یُس اوس یہِ اوس دیوانہ گری تہٕ رومن رسم الخطس منٛز تہِ شایع گوٚمُت چھاپاونہٕ آمُت ان کی بہت سی نظموں کا ترجمہ انگریزی ہندی اور اردو میں ہو چکا ہے دَپان مہجور سٕنٛز واریاہ نظمہٕ چھِ یِمن ہُنٛد کٲشِر نظمہٕ چھِ یِمن ہُنٛد ترجُمہٕ چھُ گوٚمُت ٹرانسلیشن چھِ گٔمٕژ انگریزیَس منٛز ہندیَس منٛز تہٕ اردوٗوَس منٛز مہجور کشمیر کے پہلے شاعر ہیں جن پر ایک فیچر فلم اور ایک دستاویزی فلم بنائی گئی دَپان مہجور چھِ کٔشیٖرِ ہُنٛد سُہ گۄڈنیُک شاعر ییٚمِس پٮ۪ٹھ اکھ فیچر فلم تہٕ اکھ دستاویزی فلم بناونہٕ آمٕژ چھِ ان کا کلام گانے کی وجہ سے محمود شہری بہت مشہوٗر ہوے دَپان أمۍ سُنٛد کلام چھُ گیومُت محموٗد شہری یُس سٮ۪ٹھاہ مشہوٗر گوٚو محموٗد شہری گوٚو مشہوٗر مہجور سُنٛد کلام گیونہٕ سۭتۍ وہ لاہور جا کے مہجور کا کلام گاتے تھے جو ریکارڈ ہوتا تھا دَپان سُہ گوٚو مطلب سُہ اوس گژھان لاہور سُہ گوٚو لاہور پاکستان لاہور تَتہِ اوس سُہ مہجور سُنٛد کلام گٮ۪وان یُس رِکاڈ اوس گژھان افسوس کہ اتنے بڑے اور مقبوٗل شاعر نے مُلازمت میں بڑی تکلیفیں اٹھے دَپان اَمہِ کَتھِ ہُنٛد چھُ افسوس کہِ یوٗتاہ بوٚڑ شٲعر یوٗتاہ مشہوٗر شٲعر اوس یہِ أمِس پیٚیہِ مگر مُلازمتَس دوران سٮ۪ٹھاہ تکلیٖف سٮ۪ٹھاہ غم تُلٕنۍ جن کا تذکرہ انہوں نے اپنے خطوط میں کیا ہے تِمن تکلیٖفن یُس أمِس مُلازمت دوران تٔمِس تکلیٖف پیٚیہِ تُلٕنۍ تِمن ہُنٛد تذکِر تہِ چھُ تٔمۍ ووٚنمُت تہِ چھُ تٔمۍ لیوٚکھمُت پنٛنٮ۪ن خطن منٛز وہ زبردست وطن پرست تھے سُہ اوس سٮ۪ٹھاہ وطن پرست وطنہٕ سۭتۍ اوس سٮ۪ٹھاہ محبت کران وہ انہیں وطن کی ایک چیٖز اور انہیں وطن کی ایک چیٖز سے محبت تھی تٔمِس ٲس پنٛنِس وطنٕکِس ہر ایک چیٖزس سۭتۍ اَکہِ ساروِیَن چیٖزن سۭتۍ ہر ایک چیٖز سے محبت تھی تاریخ ادبیات کشمیر کی ترتیٖب کے سلسلے میں وہ دہلی گٔے دَپان تاریخ ادبیات کشمیٖر یُس چھُ مطلب کٔشیٖرِ ہٕنٛز ادبٕچ اکھ ہسٹری اکھ ادبیات کشمیٖرٕچ اکھ ہسٹری سۄ ترتیٖب دِنہٕ خٲطرٕ گوٚو یہِ دہلی مہجور اور وہاں کُتُب خانوں میں مطالعہ کرتے رہے تَتہِ کوٚر تٔمۍ بڑٮ۪ن کُتُب خانن منٛز بڑٮ۪ن لایبرٔرین منٛز مطالعہ پوٚرُن مختلف ادبی انجمنوں سے بھی وابستہ رہے واریاہن مختلف ادبی انجمن منٛز سۭتۍ روٗد یہِ وابستہٕ کُس مہجور صحافت میں بھی دلچسپی لی مہجور نے صحافت میں بھی دلچسپی لی شُکریہ